اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرج آل محمد. اس وقت میں ذریعے والی مشہد والی توس والی خراسان امام علی رضا علیہ الصلوۃ والسلام بادشاہ کی بارگاہ میں موجود ہوں. میں تمام سادات و مومنین کی طرف سے بادشاہ کی بارگاہ میں السلام علیکم تو بھیا علی علیہ السلام مدد پیش کرتا ہوں. درود شریف کا دیا پیش کرتا ہوں اور تمام جملہ مرحومین کی طرف سے سادات و مومنین کی طرف سے جن کو کوئی فاتحہ پڑھنے والا نہیں ان کی طرف سے بادشاہ کی زیارت کی نیابت میں کرتا ہوں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم یا مولانا یا غریب الغربا. السلام علیکم السلام علیکم یا علی صلی اللہ علیہ وسلم. السلام علیکم یا المدفون نبی عرض دور. السلام علیکم یا علی ابن موسی رضا علیہ الصلوۃ والسلام وقاضی بالقدر والقضاء. السلام علیکم وعلی آبائک السبا وابنائک العربہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اس زیارت کی ارواح کو اشعار کرتا ہوں اور دعا گوؤں کے مالک کائنات کے درجات بلند فرمائے. اعلیٰ علی شیخ میں جگہ عطا فرمائے. جن سادات و مومنین نے میرے ذمہ دعائیں لگائی ہیں مالک کائنات والی مشرق بادشاہ کے سلسلے میں دعائیں قبول فرمائے. بالخصوص محسن عباس کی نظر دیں گے مالک اللہ اس کی نظر واپس لوٹا دیں اور بادشاہ نکال لوائے عطا فرمائے. جو مومنین پہ اولاد ہیں مالک کائنات کو اولاد نرین عطا فرمائے. بالخصوص بھائی مختار کو بھائی ناصر کو بھائی افتخار کو بھائی ناصر شہباز کو زوار جابر کو سہیل عباس کو اور مالک کائنات قمر عباس کو صفت کو رضوان کو بدر کو ماتمی زدار بیٹے عطا فرمائے. جن کو اولادیان کی زندگی عطا فرمائے. زوار سلاد ساجد حسین کو مالک ماتمی زدار بیٹا عطا فرمائے. اور جن صدات مومنین نے میرے ذمہ دعائیں لگائی ہیں ان کی دعائیں مستجاب فرمائیں. جو مومنین بیمار ہیں مسیح کربلا اسی کا مالک شفا کامل وعائلہ عطا فرمائے. بالخصوص میرے والدین کو اور میری بیٹی ایمان فاطمہ کو اپنے میں کربلا بادشاہ شفا کامل وعائلہ. جن صدات مومنین بالخصوص تمام صدات مومنین کو مالک حاج زیارہ جیسے سعادت نصیب فرمائے. اور بالخصوص بی بی ہلکی شام کی تحلیز کے سید اسلامی تقریبا اللہ مسلم علامہ واچ.